آج میں دوستو سب سے پوچھنے لگا ہوں، یا تعلیم آگے ہے یا پیسہ؟ بھائی، ایک منٹ بات۔ کیا بات؟ تعلیم آگے ہے یا پیسہ؟ پیسہ بھائی، پیسہ۔ آگے تو یار، میں نے ایک بندے سے پوچھا، اس نے تو پیسہ چوز کیا۔ آگے جا کے، بھائی، پیسہ یا تعلیم؟ پیسہ۔ بھائی، ایک منٹ بات سن۔ جی بھائی۔ یا تعلیم یا پیسہ؟ او بھائی، پیسہ تے تعلیم کوئی رہ گئی ہے؟ 10 پڑھے ہوئے انڈے بیچ رہے ہیں۔ بھائی یار، کیسی عوام ہے، ہر لوگ تو پیسہ یوز کر رہے ہیں۔ بھائی، یہ تعلیم آگے یا پیسہ؟ او یار، تعلیم کو کون پوچھ رہا ہے آج کل؟ کون تعلیم کو پوچھتا ہے؟ یہاں پہ بڑے بڑے پڑھے لکھے بیچارے بے روزگار پھر رہے ہیں، آپ تعلیم کی بات کر رہے ہو۔ پتہ نہیں کی گل اے یار، میلے تے وی جانا اے یار، بیلی وی آہندے نیں تے پیسے کول کوئی نہیں ہیگے۔ یا میرے مالکا، مدد کر، بڑا پریشان آں۔ یہ بھائی لڑکا پڑھا لکھا ہوگا، اس سے پوچھتا ہوں۔ آگے بائیک والے نے مجھ سے پیسے لیے، تعلیم نہیں۔ بھائی، بات سننا، یہ تعلیم آگے ہے یا پیسہ؟ بھائی، مجھے تو پیسہ ہی آگے ہے۔ تعلیم کر کے بھی پیسہ ہی چاہیے اور کچھ نہیں۔ پیسہ دے دو، پیسہ ہی چاہیے یا میرے مولا۔ بھائی، اس بھائی نے بھی پیسے لے لیے، اب کیا کروں؟ بھائی، یہ بھی بھائی مجھے پڑھا لکھا لگ رہا تھا، اس نے بھی پیسے لے لیے، اب کیا کروں؟ بھائی، یہ انکل بیٹھا ہوا ہے، اس سے میں پوچھتا ہوں، یہ تعلیم یا پیسہ؟ انکل، یہ پیسہ یا تعلیم؟ بیٹا، یہ تم کیا پوچھ رہے ہو؟ کہ میں دنیا کو دیکھنے والا ہوں، یا پیسے سے چلتی ہے یا تعلیم سے؟ بیٹا، یہ دنیا تعلیم سے بھی چلتی ہے اور پیسے سے بھی چلتی ہے۔ انکل، آپ کیا لوگے، پیسہ یا تعلیم؟ پیسہ۔ تعلیم کو کیوں نہیں لوگ پوچھتے؟ میں بیٹا ایم اے انگلش کر کے ادھر بیٹھا ہوں۔ پیسہ اس لیے ضروری ہے کہ کام نہیں مل رہا۔ تو تعلیم کیوں نہیں لے؟ تعلیم تو کر کے ہی بیٹھا ہوں نا، کام نہیں کسی کہیں مل رہا۔ السلام علیکم، کی حال چال بھائی جان؟ ٹھیک ٹھاک ہووگے، خیریت چ ہووگے؟ آہ تہاڈے ولوں نواب ٹی وی ایچ ڈی ولوں، ٹیڈی نمبردار ولوں تہانوں سلام۔ بھائی جان، تسی اج دی ویڈیو ویکھی ہوئے گی، تسی اج دی ویڈیو ویکھی ہوئے گی پیسے دی، تعلیم دی۔ ایہہ بھائی جان، ہمیشہ پیسہ نال نہیں رہندا، تعلیم رہندی اے، ٹھیک اے۔ تعلیم جیہڑی، بچیاں نوں تعلیم سکھاؤ، ٹھیک اے۔ ایہہ جیہڑے ایہہ ساڈا بھائی اے، چیک کرو، گفورا، ٹھیک اے۔ ایہہ گفورے نے کیتا ایف اے کیتا ہویا۔ تے بھائی جان، ویکھو ایندا حال اے، ایہہ فیکٹری چ لگیا ہویا اے۔ تے ماشاءاللہ اللہ پاک نے ترقی دتی ہوئی اے، اللہ پاک آسانی دیوے تے اینوں ہمیشہ ترقیاں رہن۔ تے نواب ٹی وی نوں سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ہر ویڈیو ویکھیا کرو۔ بھائی جان، جے کوئی غلطی ہووے سانوں کمنٹ چ دسو وی ایہہ تہاڈی ویڈیو نہیں صحیح ہیگی۔ مہربانی۔ باقی بھائی میرا گفورا دسے گا، انشاءاللہ تہانوں ویڈیو پسند آئے گی۔ نواب ٹی وی ولوں سلام ہووے۔ بھائی جان، دسو۔ السلام علیکم جناب، تمام بھائیاں نوں، بزرگاں نوں، دوستاں نوں نواب ٹی وی ایچ ڈی ولوں۔ جناب، نواب ٹی وی ایچ ڈی، اسی فنی توں فنی ویڈیو تہاڈے واسطے لیا رہے ہاں۔ مزید تہاڈے سبسکرائبر، لائک، شیئر کرو، تہاڈے تعاون دی بہت سخت ضرورت ہے۔ تے اور اگے ٹیڈی نمبردار ساڈے نے تہانوں دس چکے نیں کہ کوئی غلطی کوتاہی ہووے تے سانوں ویڈیو دے وچ کمنٹ کر کے دسو، اور لہٰذا تہاڈے تعاون دا بہت بہت شکریہ۔ نواب ٹی وی ایچ ڈی ولوں السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔